बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरत में अगली पिछली नस्लों का हिसाब एक साथ होगा। तफहीमुल कुरान जिल्द चहारुम सफ़ा 449 450 सूरह हामीम सजदा आयत 19-20। वयौम युहशरु आदाउल्लाहि इलन्नारि फहुम यूज़ऊन हत्ता इज़ा मा जाऊहा शहिद अलैहिम समउहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यामलून। और ज़रा उस वक्त का ख्याल करो जब अल्लाह के दुश्मन दोज़ख की तरफ जाने के लिए घेर लाए जाएंगे। उनके अगलों को पिछलों के आने तक रोक रखा जाएगा। फिर जब सब वहां पहुंच जाएंगे तो उनके कान और उनकी आंखें और उनके जिस्म की खालें उन पर गवाही देंगे कि वो दुनिया में क्या कुछ करते रहे हैं। और ज़रा उस वक्त का ख्याल करो जब अल्लाह के दुश्मन दोज़ख की तरफ जाने के लिए घेर लाए जाएंगे। असल मुद्दा ये कहना है कि जब वो अल्लाह की अदालत में पेश होने के लिए घेर लाए जाएंगे, लेकिन इस मजमून को इन अल्फाज में बयान किया गया है कि दोज़ख की तरफ जाने के लिए घेर लाए जाएंगे, क्योंकि उनका अंजाम आखिरकार दोज़ख ही में जाना है। अगलों को पिछलों के आने तक रोक रखा जाएगा, यानी ऐसा नहीं होगा कि एक एक नस्ल और एक एक पुश्त का हिसाब करके उसका फैसला एक के बाद दिगरे किया जाता रहे, बल्कि तमाम अगली पिछली नस्लें बैक वक्त जमा की जाएंगी और उन सब का इकट्ठा हिसाब किया जाएगा। इसलिए कि एक शख्स अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी अच्छे और बुरे अमल करता है, उसके असरात उसकी ज़िंदगी के साथ ख़त्म नहीं हो जाते, बल्कि उसके मरने के बाद भी मुद्दत हाय दराज तक चलते रहते हैं और वो उन असरात के लिए ज़िम्मेदार होता है। इसी तरह एक नस्ल अपने दौर में जो कुछ भी करती है, उसके असरात बाद की नस्लों में सदियों जारी रहते हैं और अपने इस वर्षे के लिए वो जिम्मेदार होती है। मुहासिबे और इंसाफ के लिए इन सारे ही आसार व नताइज का जायज़ा लेना और उनकी शहादतें फराहम करना नागुज़ीर है। इसी वजह से क़यामत के रोज़ नस्ल पर नस्ल आती जाएगी और ठहराई जाती रहेगी। अदालत का काम उस वक्त शुरू होगा जब अगले पिछले सब जमा हो जाएंगे। मज़ीद तशरीह के लिए मुलाहिज़ा तफ़हीमुल कुरान जिल्द सुव्वम जिल्द दुवम सूरह आराफ हाशिया 30। फिर जब सब वहां पहुंच जाएंगे तो उनके कान और उनकी आंखें उनके जिस्म की खालें उन पर गवाही देंगी कि वो दुनिया में क्या कुछ करते रहे हैं। अहादीस में इसकी तशरीह ये आई है कि जब कोई हैकड़ मुजरिम अपने जराइम का इनकार ही करता चला जाएगा और तमाम शहादतों को भी झुटलाने पर तुल जाएगा, तो फिर अल्लाह ताला के हुक्म से उसके जिस्म के आज़ा एक एक करके शहादत देंगे कि उसने उनसे क्या क्या काम लिए थे। ये मजमून हज़रत अनस, हज़रत अबू मूसा अशरी, हज़रत अबू सईद खुदरी और हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया है। और मुस्लिम, नसाई, इब्न जरीर, इब्न अबी हातिम, बज़्ज़ार वगैरह ने मुहद्दिसीन ने इन रिवायत को नकल किया है। मज़ीद तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो तफ़हीमुल कुरान जिल्द चहारुम सूरह यासीन हाशिया 55। ये हुक्म उन हैकड़ मुजरिमों के मामले में दिया जाएगा जो अपने जराइम का इकबाल करने से इनकार करेंगे, गवाहियों को भी झुटला देंगे और नामे अमाल की सेहत भी तस्लीम न करेंगे। तब अल्लाह ताला हुक्म देगा कि अच्छा, अपनी बकवास बंद करो और देखो कि तुम्हारे अपने आज़ाए बदन तुम्हारे करतूतों की क्या रुज़ात सुनाते हैं। इस सिलसिले में यहाँ सिर्फ हाथों और पाँवों की शहादत का जिक्र फरमाया गया है, मगर दूसरे मकामात पर बताया गया है कि उनकी आंखें, उनके कान, उनकी ज़बानें और उनके जिस्म की खालें भी पूरी दास्तान सुना देंगी कि वो उनसे क्या काम लेते रहे हैं। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यामलून सूरह नूर आयत 24। हत्ता इज़ा मा जाऊहा शहिदा अलैहिम समउहुम अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यामलून सूरह हमीम सजदा आयत 20। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि एक तरफ तो अल्लाह ताला फरमाता है कि हम उनके मुंह बंद कर देंगे और दूसरी तरफ सूरह नूर की आयत में फरमाता है कि उनकी ज़बानें गवाही देंगी। इन दोनों बातों में तताबुक कैसे होगा? उसका जवाब यह है कि मुंह बंद कर देने से मुराद उनका इख्तियार कलाम सल्ब कर लेना है, यानी उसके बाद वो अपनी ज़बान से अपनी मर्जी के मुताबिक बात ना कर सकेंगे। और ज़बानों की शहादत से मुराद यह है कि उनकी ज़बानें खुद ये दास्तान सुनाना शुरू कर देंगी कि हमसे इन जालिमों ने क्या काम लिया था, कैसे कैसे कुफ्र बके थे, क्या क्या झूठ बोले थे, क्या क्या फितने बर्पा किए थे और किस किस मौके पर उन्होंने हमारे ज़रिए से क्या बातें की थी। ये आयत मुंजमला उन बहुत सी आयत के है जिनसे ये साबित होता है कि आलम आखिरत महज एक रूहानी आलम नहीं है, नहीं होगा, बल्कि इंसान वहाँ दोबारा
اسی طرح جسم و روح کے ساتھ زندہ کیے جائیں گے جس طرح وہ اب اس دنیا میں ہیں۔ یہی نہیں، ان کو جسم بھی وہی دیا جائے گا جس میں اب وہ رہتے ہیں، وہی تمام اجزاء اور جواہر آٹمز جن سے ان کے بدن اس دنیا میں مرکب تھے، قیامت کے روز جمع کر دیے جائیں گے اور وہ اپنے انہی سابق جسموں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے جن کے اندر رہ کر وہ دنیا میں کام کر چکے تھے۔ ظاہر ہے کہ انسان کے اعضاء وہاں اسی صورت میں تو گواہی دے سکتے ہیں جبکہ وہ وہی اعضاء ہوں جن سے اس نے اپنی پہلی زندگی میں کسی جرم کا ارتکاب کیا تھا۔ اس مضمون پر قرآن مجید کی حسب ذیل آیات بھی دلیل خاطے ہیں۔ بنی اسرائیل آیات 49 تا 51، 98، سورہ مومنون 35 تا 38، 82 83، سورہ نور 24، سورہ سجدہ 10، سورہ یاسین 65، 78، 79، سورہ صافات 16 تا 18، سورہ واقعہ 47 تا 50، سورہ نازیات 10 تا 14۔ بنی اسرائیل آیات 49 تا 51، وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا۔ وہ کہتے ہیں جب ہم صرف ہڈیاں اور خاک ہو کر رہ جائیں گے تو کیا ہم نئے سرے سے پیدا کر کے اٹھائے جائیں گے؟ ان سے کہو تم پتھر یا لوہا بھی ہو جاؤ یا اس سے بھی زیادہ سخت کوئی چیز جو تمہارے ذہن میں قبول حیات سے بعید تر ہو، پھر بھی تم اٹھ کر رہو گے۔ وہ ضرور پوچھیں گے کون ہے وہ جو ہمیں پھر زندگی کی طرف پلٹا کر لائے گا؟ جواب میں کہو وہی جس نے پہلی بار تم کو پیدا کیا۔ وہ سر ہلا ہلا کر پوچھیں گے اچھا تو یہ ہوگا کب؟ تم کہو کیا جب وہ وقت قریب ہی آ لگا ہو۔ سورہ بنی اسرائیل آیت 98، ذالک جزاؤہم بانہم کفروا بآیاتنا وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جدیدا۔ یہ بدلہ ہے ان کی اس حرکت کا کہ انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا کیا جب ہم صرف ہڈیاں اور خاک ہو کر رہ جائیں گے تو نئے سرے سے ہم کو پیدا کر کے اٹھا کھڑا کیا جائے گا۔ سورہ مومنون آیات 35 تا 38، ایعدکم انکم اذا متم کنتم ترابا وعظاما انکم مخرجون ہیہات ہیہات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین ان هو الا رجل افترى علی اللہ کذبا وما نحن له بمؤمنین۔ یہ تمہیں اطلاع دیتا ہے کہ جب تم مر کر مٹی ہو جاؤ گے اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جاؤ گے اس وقت تم خبروں سے نکالے جاؤ گے۔ بعید، بالکل بعید ہے یہ وعدہ جو تم سے کیا جا رہا ہے۔ زندگی کچھ نہیں ہے مگر بس یہی دنیا کی زندگی، یہیں ہم کو مرنا اور جینا ہے اور ہم ہرگز اٹھائے جانے والے نہیں ہیں۔ یہ شخص خدا کے نام پر محض جھوٹ گھڑ رہا ہے اور ہم کبھی اس کی ماننے والے نہیں ہیں۔ سورہ مومنون آیات 83، 82، 83، قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطیر الاولین۔ یہ کہتے ہیں کیا جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جائیں گے تو ہم کو پھر زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟ ہم نے بھی یہ وعدے بہت سنے ہیں اور ہم سے پہلے ہمارے باپ دادا بھی سنتے رہے ہیں، یہ محض افسانہ ہے پارینہ ہے۔ سورہ نور آیت 24، یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون۔ وہ اس دن کو بھول نہ جائیں جبکہ ان کی اپنی زبانیں اور ان کے اپنے ہاتھ پاؤں ان کے کرتوتوں کی گواہی دیں گے۔ سورہ سجدہ آیت 10، وقالوا اذا ضللنا فی الارض انا لفی خلق جدید بل ہم بلقاء ربہم کافرون۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں جب ہم مٹی میں رل مل چکے ہوں گے تو کیا ہم پھر نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ اپنے رب کی ملاقات کے منکر ہیں۔
سورہ یاسین آیت 65۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون۔ آج ہم ان کے منہ بند کیے دیتے ہیں، ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے کہ دنیا میں کیا کمائی کرتے رہے ہیں۔ سورہ یاسین 78 79۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشأها اول مرة وهو بكل خلق عليم۔ اب وہ ہم پر مثالیں چسپاں کرتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے، کہتا ہے کون ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ بوسیدہ ہو چکے ہوں؟ ان سے کہو انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے پہلے انہیں پیدا کیا تھا، اور وہ تخلیق کا ہر کام جانتا ہے۔ سورہ صافات آیات 16 تا 18۔ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوْ آبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ۔ بھلا کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ جب ہم مر چکے ہوں اور مٹی بن جائیں اور ہڈیوں کا پنجر رہ جائے، اس وقت ہم پھر زندہ کر کے اٹھا کھڑا کیے جائیں؟ اور کیا ہمارے اگلے وقتوں کے آباء و اجداد بھی اٹھائے جائیں گے؟ ان سے کہو ہاں، اور تم خدا کے معاملے میں بے بس ہو۔ سورہ واقعہ آیت 47 تا 50۔ وَكَانُوا يَقُولُونَ إِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوْ آبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ إِلَىٰ مِيقَاتِ يَوْمٍ مَّعْلُومٍ۔ کہتے تھے کیا جب ہم مر کر خاک ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر رہ جائیں گے تو پھر اٹھا کھڑا کیے جائیں گے؟ اور کیا ہمارے وہ باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے جو پہلے گزر چکے ہیں؟ اے نبی ان لوگوں سے کہو یقیناً اگلے اور پچھلے سب ایک دن ضرور جمع کیے جانے والے ہیں جس کا وقت مقرر کیا جا چکا ہے۔ سورہ نازیات آیات 10 تا 14۔ یقولون انا لمردودون فی الحافرہ اذا كنا عظاما نخرہ قالوا تلک اذا کرۃ خاسرہ فانما هي زجرۃ واحدہ فاذا هم بالساہرہ۔ یہ لوگ کہتے ہیں کیا واقعی ہم پلٹا کر پھر واپس لائے جائیں گے؟ کیا جب ہم کھوکھلی بوسیدہ ہڈیاں بن چکے ہوں گے؟ کہنے لگے یہ واپسی تو پھر بڑے گھاٹے کی ہوگی، حالانکہ یہ بس اتنا کام ہے کہ ایک زور کی ڈانٹ پڑے گی اور ایک یہ کھلے میدان میں موجود ہوں گے۔